हेलो फ्रेंड्स, आई होप कि आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। आज मैं आपके साथ एक और सच्चा वाक़या शेयर कर रही हूँ और ये जिस लड़की के साथ पेश आया, आइए उसी की ज़बानी सुनते हैं। कहते हैं कि हमारे इर्द गिर्द भी एक इसरार भरी दुनिया आबाद है। इस दुनिया के बासी ना हमें दिखाई देते हैं, ना ही महसूस होते हैं, मगर कभी कभी ऐसा ज़रूर होता है कि इन चीज़ों को हम अपनी कम फहमी से या कभी जानबूझकर इतना मजबूर कर देते हैं कि वो चाहते या ना चाहते हुए भी हमें अपनी मौजूदगी का एहसास ज़रूर दिलाते हैं। अब ये हमारी खुशनसीबी है कि वो हमें कोई आज़ार ना पहुंचा सकें। आप सोच रहे होंगे, भला मैं इसरार भरी दुनिया के बासियों की हिमायत क्यों कर रही हूँ? तो फिर लीजिए, आप ही फैसला कीजिए। मैं उन दिनों छठी जमात की तालिबा थी जब हम कोरंगी सेक्टर 3 में शिफ्ट होकर आए। इस उम्र में लड़कियों को फितरतन फूल, खुशबू और दिल को लुभाते मौसम वैसे ही बहुत अच्छे लगते हैं और मुझे तो बचपन ही से रंग और खुशबू बहुत भाते थे। अम्मी लाख समझाती, मगर उनकी नसीहत को मैं हंसकर एक जुमले से हवा की ग़ज़ा बना डालती। अम्मी जान, खुशबू लगाना तो सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और इतनी गर्मी है, बस में तरह तरह के लोगों की बू से मेरा दम घुटने लगता है। प्लीज़ अम्मी, बेटा खुशबू लगाना बेशक सुन्नत है, मगर तुम्हारी उम्र की छोटी लड़की को ये ज़ेब नहीं देता कि तुम इतनी खुशबू लगाकर स्कूल जाओ, जबकि तुम्हारा स्कूल भी दोपहर का है और ज़वाल के वक्त वैसे ही ऊपरी हवाओं का ज़ोर हवा में होता है। मगर मैंने तो ना मानना था, ना मानी। हालांकि ऐसा हरगिज़ नहीं था कि मैं कोई नाफरमान बच्ची थी। मेरी अम्मी कहती तो शायद कभी दूसरा सांस भी ना लेती। मेरी माँ थी ही ऐसी, सरापा मोहब्बत। बहरहाल बात कहाँ से कहाँ चली गई। हाँ, तो मैं बता रही थी कि खुशबू मेरी ऐसी कमज़ोरी थी जिसे मैं चाह कर भी छोड़ नहीं सकती थी और इस वजह से मैं एक हफ्ते में परफ्यूम की पूरी बोतल खाली कर दिया करती थी। मगर उस दिन एक ऐसा वाक़या रोनुमा हुआ जिसके बाद मेरी ये आदत खुद ब खुद छूट गई। बेटा, ये सरजानी कौन सी बस जाएगी? आज पूरे 15 दिन हो गए थे कि इतनी आवाम के होते हुए भी वो खातून मुझे ही मुखातिब करती थी। मैं बेजारी से उनकी तरफ देखते हुए बोली, आंटी, आप रोज़ मुझसे एक ही सवाल पूछती हैं और मैं रोज़ एक ही जवाब देती हूँ, फिर भी आपको पता नहीं चल सका कि सरजानी यहाँ से सिर्फ़ एक ही बस जाती है। अभी वो कुछ बोलती कि मेरी मतलूबा बस ने आकर गुफ्तगू में मुदाखलत की और मैं उन्हें नज़रअंदाज करके बस में चढ़ गई। आज वैसे ही मुझे देर हो गई थी और मेरा साइंस का टेस्ट भी था। फिर सारा दिन की मसरूफियत में याद ही नहीं रहा कि आखिर वो आंटी कौन है और मुझसे क्यों रोज़ एक ही सवाल करती हैं। उस दिन के बाद पूरे 2 हफ्ते सुकून से गुजरे। ना वो आंटी मुझे नज़र आई और मैं भी इस किस्से को भूल भाल गई और फिर एग्ज़ाम्स की तैयारियों में लग गई। यहाँ मैं एक बात वाज़ी करती चलूँ कि मेरा वो मतलूबा स्टॉप कुछ पुरस्रार सा था। आने जाने वाली दोनों सड़कों के बीच एक गंदा और पुरअसरार नाला था जिससे आए दिन नामालूम अशख़ास की लाशें बरामद होती रहती थीं। इस तरफ जहाँ मेरा घर था, नाले से कुछ दूर कच्चे पक्के मकानात थे जिनमें से बेशतर खाली थे और जो रिहायशी थे उनमें भी ज़्यादातर किराएदारों का बसेरा था। फिर इस सड़क के लिए ये भी मशहूर था कि वो सड़क हर 6 माह बाद भेंट लेती है। मुझे रोड क्रॉस करके स्कूल की तरफ मतलूबा बस लेनी होती थी और जिस तरफ मेरा स्टॉप था वहाँ एक बहुत बड़ा मैदान था जिसमें खुदरू झाड़ियों का एक घना जंगल आबाद था। मेरे स्कूल जाने के वक्त अक्सर ही वहाँ सन्नाटे का राज होता था। कभी कभार ही वहाँ रश हुआ करता था, मगर मैं उस वक्त क्योंकि बच्ची थी इसलिए कभी इन बातों को महसूस नहीं किया। बहरहाल ये 25 नवंबर 1992 की बात है कि मैं खिलाफ तवक्का आज स्कूल जल्दी जाने के ख्याल से 11:15 पर ही हस्बे आदत कपड़ों पर खूब परफ्यूम लगाकर अपने रुमाल को भी परफ्यूम की तेज़ खुशबू से तर करके अम्मी को खुदा हाफिज़ कहती
بیگ سنبھالتی لمبے لمبے ڈگ بھرتی اسٹاپ پر پہنچی ہی تھی کہ مجھے پھر وہ عجیب و غریب آنٹی اپنی طرف آتی دکھائی دی۔ میں دعا کر رہی تھی کہ میری مطلوبہ بس، جو کہ کرنگی سے میرے اسکول کے اسٹاپ تک پہنچاتی تھی، آ جائے۔ اس اثنا میں وہ آنٹی مجھ تک پہنچ گئیں۔ کیسی ہو مریم؟ ان کے منہ سے آج اپنا نام سن کر میں بری طرح چونک گئی۔ جی ٹھیک، مگر آپ کو میرا نام کیسے معلوم ہوا؟ میں نے ہکلاتے ہوئے پوچھا تو ایک بڑی عجیب سی ہنسی ان کے منہ سے برآمد ہوئی، جیسے کسی ریل کی پٹری پر بڑے رفتار سے کوئی ٹرین گزر گئی ہو، یا کوئی لاؤڈ اسپیکر پھٹ گیا ہو اور دماغ کو سن کر دینے والی آواز کان کے پردے پھاڑ رہی ہو۔ میں اسٹاپ پر اکیلی تھی اور بس نہ جانے آنے میں کیوں اتنی دیر لگا رہی تھی۔ گھبرا کر میں نے اس عورت کی طرف دیکھا، وہ اب بھی مسلسل ہنس رہی تھی۔ چہرے پر ہمیشہ کی طرح نقاب تھا، جس سے اس کی لہو رنگ آنکھیں نظر آ رہی تھیں، جو ایک پل میں لگتا تھا کہ ابل پڑیں گی۔ خوف کے مارے میرے پیر زمین پر جم چکے تھے، سانسیں تھم کر رگوں میں خون کو منجمد کرنے لگی تھیں۔ میں چیخنا چاہتی تھی مگر حلق سے تو کوئی آواز ہی نہیں نکل پا رہی تھی۔ اسی اثنا میں اس عورت نما آسیب نما عورت نے میرا ہاتھ پکڑ کر گھسیٹنا شروع کر دیا۔ وہ مجھے گھسیٹ رہی تھی اور مجھ پہ جیسے سکتہ طاری ہو گیا تھا۔ اب میں مکمل اس کی گرفت میں تھی۔ سخت سردی میں بھی میرا پورا بدن پسینے میں شرابور تھا اور دل لگتا تھا کہ ابھی سینے میں قید توڑ کر رہا ہو جائے گا۔ دفتر میرے پورے جسم میں خراشیں پڑنے لگیں۔ سکتہ ٹوٹا اور میں نے دیکھا کہ میں اس میدان کی خودرو جھاڑیوں کی رو میں اس مخلوق کے ساتھ ساتھ گھسٹتی جا رہی تھی۔ اچانک جیسے میرے دماغ کو کسی نے سگنل دیا کہ تم تو قرآن پاک پڑھی ہوئی ہو، پھر کیوں اپنے اللہ سے رجوع نہیں کرتی؟ اسی کی مدد طلب کرنی چاہیے۔ بس پھر مجھے جتنی آیات قرآن یاد آتی گئیں، میں نے ورد کرنا شروع کر دیا۔ ساتھ ہی میری کوشش تھی کہ کسی طرح اس عورت سے اپنا ہاتھ چھڑا لوں کہ اچانک ہی جھاڑیوں میں کچھ سرسراہٹ ہوئی اور ایک نہایت ضعیف بزرگ باہر آئے، جن کے ہاتھ میں لاٹھی تھی۔ جیسے ہی انہوں نے اپنی لاٹھی اس عورت کی طرف ماری، وہ خوفناک عورت ایک دلدوز چیخ مار کر میرا ہاتھ چھوڑتی تیزی سے بھاگی اور انہی جھاڑیوں میں کہیں گم ہو گئی۔ میں بھی ایک چیخ کے ساتھ بے ہوش ہو گئی۔ اور پورے 3 دن بعد ہوش میں آئی تھی۔ اس کے بعد کے حالات مجھے امی کی زبانی معلوم ہوئے کہ تم کو ایک بارش بزرگ نے بچایا ہے بیٹا، وہ پتہ نہیں کس کس سے گھر کا پتہ معلوم کر کے تمہیں گھر لائے۔ وہ کہہ رہے تھے کہ اگر وہ وقت پر تمہارا ہاتھ نہیں پکڑتے تو تم بس کی تیز رفتاری کی نظر ہو جاتی۔ روڈ کراس کرتے ہوئے احتیاط کیا کرو بچی، اگر وہ بزرگ تمہیں نہ بچاتے خدا جانے کیا ہوتا تمہارا۔ امی کی باتوں سے ممتا کی مہک آ رہی تھی۔ شاید ان بزرگ نے امی کو حقیقت سے مطلع نہیں کیا تھا، ورنہ امی اتنی بڑی بات برداشت نہیں کر پاتی۔ اس میں بھی میرے اللہ کی کوئی مصلحت ہوگی۔ لیکن میرے لیے یہ بات بہت سکون کا باعث تھی کہ میری امی پریشانی سے بچ گئیں، مگر اس بات پر تشویش کا اظہار ضرور کرتی ہیں کہ بیٹا مریم، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ جب تمہارا ایکسیڈنٹ ہوا تو تمہیں ان بزرگ نے بچا بھی لیا، پھر تمہاری یونیفارم پر گھسٹنے کے نشانات اور بدن پر خراشیں کیوں تھیں؟ اور میں بس اتنا ہی کہہ پاتی ہوں کہ امی جان، میں تو بے ہوش ہو گئی تھی، پتہ نہیں کیا ہوا ہوگا۔ اور میں خود آج بھی یہی سوچتی ہوں کہ وہ کون تھی اور مجھے کہاں لے جانا چاہتی تھی۔ کہیں امی کی کہی ہوئی بات کانوں سے ٹکرا جاتی ہے۔ بیٹا مریم، تم اتنی تیز خوشبو لگا کر اسکول مت جایا کرو، زوال کا وقت ہوتا ہے اور اب میرے پاس کوئی جواز نہیں کہ میں اس بات کو رد کروں۔ کیا آپ لوگ جانتے ہیں
کہ میرے ساتھ اس دن کیا ہوا، وہ سب کیا تھا، کوئی غیبی مدد یا غیبی نصیحت؟ سو فرینڈس، یہ تھی آج کی اسٹوری۔ آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ یہ کہانی سننے کے بعد آپ کمنٹ کر کے بتانا مت بھولیے گا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ کوئی چڑیل تھی، آتما یا روح۔ تو اگر آپ کو میری سٹوریز پسند آ رہی ہیں تو میری ویڈیو کو لائک کریں، اپنے فرینڈس اینڈ فیملی ممبرس کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیں۔ تو اب ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم ایک نئی ہارر اسٹوری کے ساتھ۔ بائے بائے۔